बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की ऑनलाइन हेडलाइंस। सिहूनी हुकूमत के असला कारखाने पर हिजबुल्लाह का बड़ा हमला। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक हिजबुल्लाह लबनान का कहना है कि हमारे मुजाहिदीन ने एक ऑपरेशन में क्यूतस साहसा में वाक़या होनी असलहा कारखाने बलासान को फलक मिसाइलों से निशाना बनाया। रिपोर्ट के मुताबिक इस कारखाने में सुहूनी फ़ौज की गाड़ियों में लगाए जाने वाले हथियार और साजो सामान बनाए जाते हैं। इस ऑपरेशन में इजरायली फ़ौज को भारी नुकसान उठाना पड़ा। हिजबुल्लाह ने इससे पहले भी बताया था कि इसने लबनान की सरहद पर वाक़या अलमिनार सुहूनी फ़ौजी छावनी को भी निशाना बनाया है। हिजबुल्लाह के खिलाफ सुहूनी हुकूमत की जारहियत के आगाज़ से ही हिजबुल्लाह लबनान शुमाली मकबूजा फ़लस्तीन में वाक़या सुहूनी फ़ौजी छावनियों और सुहूनी कॉलोनियों को निशाना बना रही है। फ़लस्तीन की हमायत में दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में एहतजाज और मुजाहरों का सिलसिला जारी। गज़ा में वहशियाना सुहूनी जारहियत के 8.5 माह पूरे हो रहे हैं और दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों के मुतअद्दिद शहरों में फ़लस्तीनियों की हमायत और सुहूनी जराइम की मज़म्मत में मुजाहरों का सिलसिला जारी है। मुजाहरीन गज़ा के ख़िलाफ़ जंग फौरी तौर पर बंद किए जाने का मुतालबा कर रहे हैं। मुजाहरीन की जानिब से फ़लस्तीनी परचम भी लहराया जा रहा है। मुजाहरीन फ़लस्तीन की आज़ादी के हक में नारे लगा रहे हैं। गज़ा की तबाहकुन सूरत हाल पर अक़वाम मुत्तहिदा का इंतबाह। गैर मुल्की मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक फ़लस्तीनी इलाकों में अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक़ की नुमाइंदा खातून ने गज़ा के अलमनाक सूरत हाल का जिक्र करते हुए कहा कि इसराइल गज़ा के लिए इंसानी इमदाद के काफ़िलों को निशाना बनाता है और इन तक रसाई हासिल करने से रोकता है। फ्रांसिस्का ने इस बात पर भी जोर दिया कि फ़लस्तीनी बरादरी को 1948 से आलमी बरादरी की जानिब से खियानत और धोखे का सामना है। चीन दूसरी जंग अज़ीम के बाद यूरोप में सबसे बड़े तनाज़े को हवा दे रहा है। जेम्स स्टोल्टनबर्ग ने खबरदार कर दिया। नेटो के सेक्रेटरी जनरल स्टोल्टनबर्ग का कहना है कि चीन दूसरी जंग अज़ीम के बाद यूरोप में सबसे बड़े तनाज़ा को हवा दे रहा है। उन्होंने कहा है कि नेटो इत्तेहादियों को ज़रूरत पड़ने पर चीन की इन सरगर्मियों का जवाब देने के लिए तैयार रहना चाहिए। स्टोल्टनबर्ग ने अमरीकी दारुल हुकूमत वाशिंगटन के सरकारी दौरे के एक हिस्से के तौर पर विल्सन सेंटर थिंक टैंक में एक तकरीर की। स्टोल्टनबर्ग ने इस बात पर जोर दिया कि यूक्रेन में जंग जाहिर करती है सलामती इलाकाई नहीं बल्कि एक आलमी मसला है और कहा है कि और उनका कहना था कि चीन रूस की हमायत करता है। चीन दूसरी जंग अज़ीम के बाद यूरोप में सबसे बड़े तनाज़े को हवा दे रहा है। बीजिंग बेवक्त मगरिब के साथ अच्छे ताल्लुकात बरकरार रखने की कोशिश में भी है। शुमाली कोरिया और रूस के माबैन अस्करी मुआहिदा कायम। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन 24 साल बाद शुमाली कोरिया का दौरा कर रहे हैं। व्लादिमीर पुतिन ने दारुल हुकूमत प्योंगयांग में शुमाली कोरिया के रहनुमा किम जोंग उन से मुलाकात की। दोनों रहनुमाओं ने एक तवज्जो तलब मुआहिदे पर दस्तखत किए। पुतिन ने निशानदही की कि मुआहिदे से दोनों ममालिक के दरमियान फौजी तावन को बेहतर बनाया जा सकता है। रूसी रहनुमाओं ने कहा है कि अगर फ्रीकैन में से किसी एक पर हमला होता है तो मुआहिदे के दायराकार में ममालिक एक दूसरे की मदद कर सकते हैं। शुमाली कोरिया के रहनुमा किम जोंग उन ने मुआहिदे को एक तारीखी वाक़या करार दिया। किम जोंग उन ने कहा कि शुमाली कोरिया और रूस के ताल्लुकात इत्तेहाद की सतह तक पहुंच गए हैं। सदर पुतिन के शुमाली कोरिया के दौरे का मगरबी ममालिक करीबी तौर पर जायजा ले रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया ने भारत के 4 जासूस खामोशी से मुल्क बदर कर दिए। ऑस्ट्रेलिया ने दफाई टेक्नोलॉजी, सियासतदानों और हवाई अड्डों की सिक्योरिटी को निशाना बनाने के इल्ज़ाम में भारत के 4 जासूसों को खामोशी से अपने मुल्क से निकाल दिया है। जासूसी की ताज़ा बेदखली को ऑस्ट्रेलिया में भी मोदी सरकार के लिए ज़बरदस्त धचका करार दिया जा रहा है। ऑस्ट्रेलियन ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन ने अपनी तहकीकात में भारत के 4 जासूसों की बेदखली का इंकशाफ किया। अमरीकी महकमा खारजा और महकमा दिफा पेंटागन ने मंगल के रोज़ बताया है कि हुकूमत ने ताइवान को $365 मिलियन की मालियत के ड्रोन्स और इससे मुतल्लिका आलात समेत मुख्तलिफ अस्करी
آلات کی فروخت کی منظوری دے دی ہے۔ ایشیا کی سلامتی امریکی ترجیح ہے۔ پینٹاگون نے اس حوالے سے ایک بیان میں کہا ہے کہ اس سودے سے وصول کنندگان کی سلامتی کو بہتر بنانے اور خطے میں سیاسی استحکام، فوجی توازن اور اقتصادی پیش رفت کو برقرار رکھنے میں مدد ملے گی۔ خیال رہے کہ امریکہ تائیوان کا سب سے بڑا فوجی برآمد کنندہ اور عطیہ دینے والا ملک ہے۔ اس نوعیت سے یہ معاہدہ غیر معمولی نہیں ہے، تاہم چین ممکنہ طور پر امریکی ہتھیاروں کی اس فروخت سے نالاں ہوگا اور اس کی جانب سے سخت رد عمل کی توقع ظاہر کی جا رہی ہے، کیونکہ چین تائیوان کو اپنا حصہ کہتا ہے۔ شمالی کوریا نے یوکرین جنگ میں روس کی حمایت کر دی، امریکہ کو تشویش۔ شمالی کوریا کے رہنما کم جونگ ان نے یوکرین جنگ میں روس کی مکمل حمایت کا اظہار کر دیا۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق روس کے صدر ولادیمیر پوٹن نے یوکرین جنگ پر شمالی کوریا کی حمایت کو سراہا اور کہا کہ ماسکو امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے سامراجی پالیسی کا مقابلہ کر رہا ہے۔ دوسری جانب کم جونگ ان نے کہا کہ شمالی کوریا اور روس کے تعلقات خوشحالی کے دور میں داخل ہو رہے ہیں۔ اسرائیلی بمباری سے خیموں میں آگ بھڑک اٹھی، 7 فلسطینی شہید۔ عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق اسرائیلی بمباری سے خیموں میں آگ بھڑک اٹھی، جس کے نتیجے میں 7 معصوم فلسطینی شہید ہو گئے۔ غزہ شہر میں گھر پر اسرائیلی فضائی حملوں میں خواتین اور بچوں سمیت مزید 6 افراد بھی شہید ہو گئے۔ نصیرت کیمپ میں رہائشی گھروں پر بھی اسرائیلی شیلنگ اور ڈرون حملے جاری ہیں۔ علاوہ ازیں کلکیلیا میں اسرائیلی فوج چھاپوں کے دوران 4 فلسطینیوں کو گولی مار دی۔ بھارتی ریاست آسام میں شدید بارشوں اور سیلاب سے تباہی، 26 افراد ہلاک۔ بھارتی میڈیا کی رپورٹس کے مطابق سیلاب کے باعث اب تک لاکھوں افراد بے گھر ہو چکے ہیں۔ سیلاب سے ریاست آسام کے 15 سے زائد اضلاع متاثر ہوئے ہیں، جبکہ 1300 ایکڑ سے زائد رقبے پر کھڑی فصلیں تباہ ہو گئیں۔ بھارتی میڈیا کا بتانا ہے کہ سیلاب کے باعث 5000 سے زائد لوگوں کو ریلیف کیمپوں میں منتقل کیا جا رہا ہے، جبکہ 50,000 سے زائد جانور بھی سیلاب سے متاثر ہو رہے ہیں۔ بھارت کے ایٹمی ہتھیاروں میں 5% کا اضافہ، جنگی جنون میں مبتلا بھارت پاکستان سے زیادہ ایٹمی ہتھیاروں کا مالک بن گیا۔ سویڈن کے ادارے اسٹاک ہوم انٹرنیشنل پیس ریسرچ انسٹی ٹیوٹ کی جانب سے جاری سالانہ رپورٹ 2024 کے مطابق بھارت کے جوہری ہتھیاروں کی تعداد 5% اضافے سے 164 سے بڑھ کر 172 ہو چکی ہے، جبکہ پاکستان کے پاس 170 جوہری وار ہیڈ ہیں، جبکہ چین کے پاس ان دونوں ممالک سے زیادہ 500 ایٹمی وار ہیڈ ہیں۔ پاکستان کا افغانستان پر عالمی کانفرنس میں شرکت کا فیصلہ۔ پاکستان رواں ماہ کے آخر میں اقوام متحدہ کے زیر اہتمام افغانستان پر ہونے والی عالمی کانفرنس میں شرکت کرے گا۔ ذرائع کے مطابق اقوام متحدہ کی افغانستان پر عالمی کانفرنس 30 جون سے 1 جولائی تک قطر کے دارالحکومت دوحہ میں منعقد ہوگی۔ تیسری افغان کانفرنس میں نمائندہ خصوصی برائے افغانستان آصف درانی سمیت پاکستانی وفد ممالک کی نمائندگی کرے گا۔ کانفرنس میں افغان طالبان حکومت کے نمائندے بھی شرکت کریں گے۔ ایران کے صوبے خراسان میں زلزلہ۔ ایران کے صوبے خراسان میں زلزلے کے نتیجے میں 4 افراد جاں بحق جبکہ 120 سے زائد زخمی ہو گئے۔ ایرانی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق ایران کے صوبے خراسان میں زلزلے سے کاشمیر شہر میں درجنوں گھر بھی تباہ ہو گئے۔ زلزلے کے جھٹکے افغانستان میں بھی محسوس کیے گئے۔ ریکٹر سکیل پر زلزلے کی شدت 4.9 ریکارڈ کی گئی، جبکہ زلزلے کا مرکز خوزستان کا شہر مشراغہ اور زیر زمین گہرائی 16 کلومیٹر تھی۔ مکہ مکرمہ میں شدید گرمی سے 577 حجاج کرام جاں بحق۔ غیر ملکی خبرسا ادارے کی رپورٹ کے مطابق گرمی سے جاں بحق حاجیوں میں سے 323 کا تعلق مصر، 60 کا اردن اور 35 کا تیونس سے ہے۔ جاں بحق ہونے والوں میں انڈونیشیا کے 144، ایران کے 11 اور سینیگال کے 3 حاجی بھی شامل ہیں۔ خبرسا ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق پیر کے روز مکہ مکرمہ میں درجہ حرارت 51.8 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا گیا۔ یاد رہے کہ سعودی محکمہ موسمیات نے رواں برس حج سیزن کے دوران شدید گرمی پڑنے کی پیشگوئی کر رکھی تھی۔ آئندہ سال موسم گرما کا آخری حج ہوگا، ترجمان سعودی محکمہ موسمیات۔
سعودی عرب میں موسمیات کے قومی مرکز کے ترجمان نے کہا ہے کہ آئندہ سال موسم گرما میں آخری حج ہوگا۔ عرب میڈیا کے مطابق حسین القحطانی نے کہا ہے کہ حج سیزن 2026 سے موسمیاتی تبدیلی کے ایک نئے مرحلے میں داخل ہوگا۔ ہم 16 سال بعد تک موسم گرما کے حج کا مشاہدہ نہیں کریں گے۔ خیال رہے کہ ترجمان کا کہنا تھا کہ 2026 سے مسلسل 8 سال تک حج موسم بہار میں، اس کے بعد مزید 8 سال کے دوران موسم سرما میں حج ہوگا۔ انہوں نے کہا ہے کہ موسم گرما کے حج کو 16 سال کے لیے الوداع کہہ دیں گے۔ موسمیاتی ماہرین کا کہنا ہے کہ پاکستان میں مونسون کا آغاز 27 جون سے 4 جولائی کے دوران ہو سکتا ہے، جبکہ کراچی میں جولائی کے اوائل سے ہی مونسون بارشوں کے شروع ہونے کا امکان ہے۔ موسمیاتی تجزیہ کار کے مطابق 30 جون کو شمالی بحیرہ عرب پر درمیانی شدت کا کم دباؤ بننے کا امکان ہے۔ اگر یہ سسٹم بنا تو جولائی کے ابتدائی دنوں میں کراچی میں مونسون کی پہلی بارش ہو سکتی ہے۔ دورہ پاکستان متحدہ عرب امارات کے صدر نے وزیر اعظم کی دعوت قبول کر لی۔ وزیر اعظم آفس کی جانب سے جاری اعلامیہ کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف نے متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زید ال نہیان ٹیلی فون پر گفتگو کی اور عید الاضحیٰ کے پرمسرت موقع پر مبارکباد پیش کی۔ دونوں رہنماؤں نے پاکستان اور متحدہ عرب امارات کے عوام کی مسلسل ترقی اور خوشحالی کے لیے دعا کی اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔